बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 20 जनवरी है और पीर का दिन है। 7 जनवरी वाले दिन मैंने एक वीडियो की थी जिसमें मैंने ये बताया था कि नॉर्थ कराची बैतुल अनम अपार्टमेंट्स हैं, उनमें एक 7 साला बच्चा अपने भाई के साथ मदरसा वही जो अपार्टमेंट्स में ही मौजूद था वहाँ पे कुरान पढ़ने गया। अनफॉर्चुनेटली वापसी पे लाइट चली गई, बड़ा भाई वापस आ गया, छोटा सारिम जो है वो वापस ना आ सका। गुमशुदगी हुई। गुमशुदगी के बाद पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई गई। वालिदैन पुलिस मिलकर तलाश करते रहे, बचा नहीं मिला। बिल आखिर 11 दिन के बाद उसी अपार्टमेंट के पानी के टैंक में से उस बच्चे की लाश मिल गई। उस बच्चे की पोस्टमार्टम किया गया और आज उस पोस्टमार्टम की रिपोर्ट सामने आई है, लेकिन कल उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को मिल गई थी। गुज़श्ता सब CIA ने रात 3 बजे के आसपास कार्रवाई की इन्हीं बैतुल अनम अपार्टमेंट्स में और वहां से कुछ लोगों को गिरफ्तार भी किया। उसकी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो सामने आई है, जिसमें वाज़े तौर पे बताया गया है कि उस बच्चे को ज्यादती के बाद कत्ल किया गया था। ये मामला एक नया रुख अख्तियार कर गया है, क्योंकि पहले ये कहा जा रहा था कि शायद, पुलिस ने खुद कहा था कि शायद ये बच्चा हादसाती तौर पे उस पानी के टैंक में गिरा था और जब पुलिस ने तलाश किया था तो पानी का लेवल बहुत कम था, इसलिए इसकी लाश नीचे चली गई थी और नजर ना आई थी। और फिर जब लाश ऊपर आई, पानी का लेवल बढ़ा, वहां पे लाश ऊपर आई तो जो मोटर चलाने वाला शख्स है वो गया और उसको स्मेल आई और उसने कहा, देखा तो लाश बच्चे की ऊपर आई हुई थी। और साथ ये भी बताया गया कि जो पानी का टैंक है उसके ऊपर ढक्कन नहीं था बल्कि एक गत्ता रखा हुआ था। तो ये एक हादसाती मौत पुलिस कह रही थी, लेकिन अब ये मामला कुछ और निकला है। इसकी तफसीलात आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। बहरहाल जी, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ, गुज़श्ता शब CIA को इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिल गई थी, जिसको देखते हुए CIA ने रात स्पेशलाइज्ड यूनिट ने बैतुल अनम पर छापा मारकर 2 अफराद को हिरासत में लिया था। इस मामले में जो है तफ्तीशी ज़राए ये बताते हैं कि जी CIA टीम जो है वो सुराग रसां कुत्ते भी साथ लेकर जो है वो बैतुल अनम गई थी और जो है उसके बाद उन्होंने वहाँ पर मुख्तलिफ चीज़ों को जो है वो चेक किया और सर्च किया। बताया यह गया कि जब लाश बरामद हुई थी तो अब्बासी शहीद अस्पताल में पोस्टमार्टम किया गया था और जो इब्तदाई रिपोर्ट आई थी उसके मुताबिक बच्चे के जिस्म पर जख्मों के भी मुतअद्दिद निशानात पाए गए थे, जो मैंने अपनी वीडियो में पिछली में बताया। अब जरा ये बताते हैं कि एक फ्लैट ऐसा भी था जो वहां पर बंद पड़ा हुआ था। उस फ्लैट को खोला गया और उसे खोलने के बाद उस फ्लैट की चीजों से जो है वहां पे सैंपल्स लिए गए और वहां से जरा ये भी कहते हैं कि एक बेड शीट भी मिली, जिसको अपने कब्जे में लेकर उसे भी फोरेंसिक के लिए CIA ने भेज दिया है, क्योंकि पता चल गया था CIA को इस बच्चे के साथ ज्यादती हुई है। तो अब वो जगह तलाश कर रहे थे, चेक कर रहे थे कौन सी जगह पे। अब जरा ये बताते हैं कि जी वहां पर जब अपार्टमेंट के अशिया और बेड शीट्स के अलावा उधर से सैंपल्स लिए गए और अपार्टमेंट में पुरानी खड़ी जो गाड़ियां थी उनको भी सर्च किया गया, बाकायदा तौर पे उन्हें भी चेक किया गया। ये रात को 3 बजे की कार्रवाई हुई है। अब ये है जी कि इस दौरान जो है CPLC टीम और दीगर अफसरान भी हमरा थे और ज़रा ये कहते हैं कि शुबा यह है कि सारिम लापता होने से लाश मिलने तक इस अपार्टमेंट से बाहर नहीं गया और पुलिस ने इब्तदाई मेडिकल रिपोर्ट के बाद जो है तफ्तीश का रुख तब्दील कर दिया है। ये मैं जैसे आपको पहले बताया, नॉर्थ कराची सेक्टर 5 में वाक़ एक रिहायशी अपार्टमेंट्स हैं बैतुल अनम और वहाँ के रिहायशी मोहसिन परवेज़, उनका ये बच्चा था सारिम, जिसकी गुमशुदगी का मुकदमा दर्ज करवाया गया था। सॉरी। अब जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसमें क्या है वो भी आपको बता देता हूँ। आज पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है, इसमें जी पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बाकायदा तौर पे ये बताया गया है कि इस बच्चे के साथ ज्यादती हुई है और ये ज्यादती की गई है। अब जो है मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक बच्चे को कत्ल करके जो है वो लाश टैंक में फेंकी गई थी। SSP अनिल हैदर जो है वो बताते हैं कि जी ये जो 7 जनवरी को मुबैना तौर पर जो है इस बच्चे को अगवा किया गया था और 18 जनवरी को इसकी लाश मिली थी वाटर टैंक से। अनिल हैदर ये कहते हैं कि जी जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो बच्चा है उसकी गर्दन की हड्डी भी टूटी हुई है। बच्चे को ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सामने आया है कि बच्चे को 5 रोज कबल गला दबाकर कत्ल किया गया। 11 दिन हुए थे बच्चे को गायब हुए।
قتل کیا گیا 5 دن پہلے، اس کا مطلب ہے 6 دن یہ بچہ ان لوگوں کے پاس رہا ہے جنہوں نے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے۔ بچے کو اغوا کیا، 6 دن اپنے پاس رکھا، زیادتی، قتل کیا اور اس کے بعد پانی میں اس کی لاش پھینک دی۔ اب جو ہے ابتدائی تفتیش کے مطابق سارم کو 12 جنوری کو قتل کیا گیا تھا اور لاش ٹینک میں پھینکی گئی تھی۔ ایس پی اے وی سی کا کہنا ہے کہ شک کی بنا پر بچے کے قریبی رشتہ دار، جس کا نام مجھے بعد میں پتہ چلا اظہر بتایا جا رہا ہے، اس کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے، اور جو زیر حراست 2 افراد ہیں، اظہر کا تو مجھے آئیڈیا ہے، ایک اور بھی ہے، اس کو جو ہے ان کا ڈی این اے بھی کرایا جا رہا ہے تاکہ وہ اس بچے کے ڈی این اے سے میچ کر کے اندازہ لگایا جائے کہ بچے کے ساتھ زیادتی ان میں سے کسی نے کی ہے یا کسی ہے۔ اور کہا یہ جا رہا ہے کہ رپورٹ آنے کے بعد کیس میں مزید پیش رفت ہوگی۔ اب جو پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ جی سارم سے زیادتی ہوئی ہے اور بچے کے جسم کے اوپر مختلف زخموں کے نشانات بھی موجود ہیں، اور یہ سارا معاملہ جو ہے اب ایک نیا رخ اختیار کر گیا ہے۔ پولیس جو ہے ایک اور چیز جو بڑی اس معاملے میں پوری اسرار ہے اور حیران کن ہے، میں پچھلی ویڈیو میں ایک چیز کا ذکر کیا تھا، دوسری کا بھی کر دیتا ہوں۔ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ جب بچہ غائب ہوا تھا تو اس وقت جو ہے اپارٹمنٹس کی لائٹ نہیں تھی، اس وجہ سے پولیس کو کوئی بھی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں مل سکی تھی، کیونکہ لائٹ آف تھی، سی سی ٹی وی کیمراز بند تھے، اور اگر آن بھی ہوتے تو ظاہر اندھیرے میں کوئی چیز نظر نہ آتی، شاید کوئی مومنٹ آ جاتی، بٹ یہ ہے کہ اس وقت سی سی ٹی وی کیمراز بند تھے۔ اب میرے ذرائع مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ جب لاش بھی اس بچے کی ملی ہے تو اس وقت بھی اس ایریا کی لائٹ نہیں تھی، اور لاش پھینکنے والا جو ہے اس نے لائٹ نہ ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے لاش بھی اس وقت پھینکی جب ایریا کی لائٹ نہیں تھی تاکہ وہ سی سی ٹی وی کیمراز میں نہ آ سکے۔ یہ باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت اس بچے کو اغوا کیا گیا تھا، اغوا کرنے کے بعد اس کی زیادتی کی گئی اس کے ساتھ، اور زیادتی کے بعد اس کو قتل کیا گیا۔ اس بچے کا معاملہ جو ہے یہ کافی ہائی لائٹ ہوا میڈیا کے اوپر، وہ اس لیے کہ جب اس بچے کی باڈی ملی تھی تو ایم کیو ایم کے لوگ جو ہے وہ ان کے گھر گئے تھے، مختلف پولیٹیکل لیڈرز گئے تھے، خبر یہ چلی تھی کہ شاید جب یہ ایم کیو ایم والے لوگ گئے وہاں پہ تو ان کے والدین نے باقاعدہ طور پہ احتجاج کیا کہ ہمارا بچہ چلا گیا اور آپ لوگ سیاست کرنے آ گئے، اس طرح کی باتیں جو ہے وہ سامنے آئی تھی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جی اس بچے کے واقعے کو لے کر۔ امید یہ ہے انشاءاللہ کہ پولیس جو ہے وہ جو مین کلپریٹ ہے، جو مرکزی کردار ہے اس معاملے میں، اس تک ضرور پہنچ جائے گی، کیونکہ اب پولیس کو ایک کلو مل گیا ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آ گئی ہے، زیادتی ہوئی ہے، ڈی این اے کر لیا گیا ہے، اور جو افراد مشکوک ہیں ان کا ڈی این اے بھی لے لیا جائے گا ہوپ فلی ان میں سے، کیونکہ پولیس ساتھ یہ بھی کہہ رہی ہے، یہ چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا شاید، کہ بچہ جو ہے وہ ان اپارٹمنٹ سے باہر گیا ہی نہیں ہے، اس کی کوئی صورتحال نہیں ہے، یہیں رکھا گیا اس کو، یہیں مارا گیا اور یہیں قتل کر کے پھینکا گیا، بچہ باہر نہیں گیا ان اپارٹمنٹ سے۔ تو اس لیے پولیس یہ کوشش کر رہی ہے کہ ان سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے اس کیس کو سارٹ آؤٹ کرے، اور جلد سے جلد جنہوں نے بھی اس کے ساتھ یہ گھناؤنا فعل کیا ہے، جنہوں نے اس بچے چھوٹے کو زیادتی کے بعد قتل کیا ہے، پولیس کی یہ کوشش ہے کہ ان ملزمان کو گرفتار کرے تاکہ اس کے والدین، ظاہر ان کا بہت بڑا نقصان ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو صبر عطا کرے۔ لیکن ظاہر ہے یہ جو درندے ہیں جو گھومتے پھرتے ہیں، ان کو منطقی انجام تک پہنچانا جو ہے وہ بھی پولیس کا کام ہے اور کورٹس کا کام ہے۔ امید ہے پولیس اور کورٹس جو ہے اس معاملے میں اپنا کردار صحیح طریقے سے ادا کریں گی تاکہ آئندہ کوئی سارم کسی کا بچہ جو ہے وہ ان درندوں کے ہاتھ نہ چڑھے، یا کوئی بھی ہمت نہ کرے کہ کوئی ایسا گھناؤنا فعل کسی بچے کے ساتھ کر سکے۔ سارم کے کیس کو میں کور کر رہا ہوں، اس کے اوپر جتنے بھی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں کوشش ہے وہ آپ تک اسی طرح پہنچاؤں۔ آپ نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اپنے بچوں کا بہت خیال رکھنا ہے۔ میں والدین کو بہت کہتا رہتا ہوں اپنی تمام ویڈیوز میں، خود والدین ہے، ظاہر ہے ہمیں آئیڈیا ہے کیا معاملات چل رہے ہیں اور ہم ان چیزوں کو کور بھی کر رہے ہیں روز، تو اس لیے والدین جو ہے ان کو بہت زیادہ ویجیلنس دکھانے کی ضرورت ہے۔ اپنے بچوں کو بھیجیں قاری کے پاس قرآن پڑھنے، تو کوشش کریں، آپ خود تو جا نہیں سکتے، بڑا کوئی ساتھ بھیجیں، اکیلے مت بھیجیں۔ بچے باہر جا رہے ہیں تو خیال کریں، احتیاط کریں، بچوں کا وہ رکھوالا تو کوئی ہو نہیں سکتا، لیکن پھر بھی جتنا ممکن ہو سکے اپنے بچوں کا خود خیال کریں۔ کہ آج کل جو معاملات ہے، جس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہ کسی طور بھی ایسی نہیں ہے کہ بچوں آپ کسی کے اوپر بھی اعتماد نہیں کر سکتے۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ یہ بھی رشتہ دار ہے جس کو پکڑا گیا ہے، وہیں اپارٹمنٹس میں رہتا ہے، ساتھ ہی کہیں کوئی رشتہ دار عزیز ہے، تو اگر وہی ہوا تو خود سوچیں، اب کسی پہ بھی اعتبار نہیں کر سکتے۔ اللہ جی خیریت رکھے، انشاءاللہ ہدایت دے اللہ سب کو۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پاکستان کے لیے دعا کیجیے گا، اللہ جو ہے اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے۔
ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔